بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلہ وار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ لیکن اگر قرآن مجید واقعی اس سے پہلے نازل ہو چکی الہامی کتابوں کی توثیق تھی تو یہ بات نہ صرف آفاقی پیغام کی حد تک درست تھی جو ہمیشہ سے ہی اس طرح کی تحریکوں کا بنیادی مطالبہ چلا آ رہا ہے۔ بہرحال قرآن مجید باقی کی تمام مقدس کتابوں سے مختلف تھا، مطلب یہ کہ اس بار الہامی پیغام اللہ کے نبی علیہ السلام کے ذریعے مثال کی آیات کے عربی بنا کر نازل کیا گیا ہے، یا پھر آسان کر کے تمہاری زبان میں نازل کیا ہے، یا پھر صاف صاف عربی زبان میں یا تمہاری زبان میں سہل بنا دیا ہے۔ اب کی بار یہ یہودیوں کی عبرانی یا عیسائیوں کی یونانی زبان کے برعکس مکہ کی اپنی بولی فصیح اور بلیغ عربی میں نازل کیا گیا تھا۔ پھر اس زبان میں بھی وہ لہجہ اختیار کیا جا رہا تھا جس قدر شیری اور روا ہے کہ اس کے سامنے بڑے سے بڑے شاعر کا کلام ہیچ معلوم ہوتا ہے۔ دوسری کتابوں کے برعکس قرآن مجید خود ہی اپنے آپ کو عربوں سے منسوب کر رہا تھا، یعنی اب مکہ کے لوگوں کو اہل کتاب کے سامنے دب کر رہنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ اہل کتاب کی طرح اب ان کا شمار بھی اس گروہ میں ہوتا تھا جن کے لیے ان کی الہامی کتاب نازل ہو رہی تھی۔ نہ صرف یہ کہ کتاب اس سے پہلے تمام کتابوں کی توثیق تھی بلکہ یہ تو ان کو مکمل کرنے کی دعوے دار بھی تھی۔ وہ لوگ جنہوں نے اب تک اس کتاب کو تسلیم کر لیا تھا ان کے نزدیک دوسری تمام وجوہات کے ساتھ ایک عظیم الشان روایت کا حصہ بننے کا سنہری موقع بھی تھا۔ وہ تاریخ کو رقم ہوتا دیکھ رہے تھے بلکہ اس کا مرکزی حصہ تھے۔ اس زمانے کے بعد ان کی قدر و منزلت بڑھ گئی ہوگی، ان کا شمار یوں ہوا کرے گا کہ دراصل ان کی نسل اور وہ خود اللہ تعالیٰ کی چنے ہوئے لوگ ہیں جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا کلام نازل کیا ہے۔ جس طرح پہلی اقوام کو موقع دیا گیا تھا اب اللہ تعالیٰ کی ان سے مخاطب ہونے کی باری تھی۔ نہ صرف یہ کہ رب ذوالجلال ماننے والوں کی اپنی زبان میں ان سے ہم کلام تھا بلکہ یہاں تو ان کی شرائط تقاضوں اور مطالبات کو سامنے رکھ کر حمایت میں مخاطب تھا، ان کے حق میں بول رہا تھا۔ قرآن مجید میں کہا جانے لگا قدیم دور کی تمام ہی تہذیبیں ناکامی اور بردباری اور بربادی کا شکار ہو گئیں۔ بربادی کی وجہ یہ تھی کہ وہ انصاف کی بنیادی اصولوں سے بہت پہلے منحرف ہو چکے تھے۔ مثال کے طور پر یہودیوں نے خدائی کا احکامات سے منہ موڑ لیا تھا اور پیغمبروں کو نظر انداز کرتے آئے تھے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔